السلام علیکم ناظرین اکرام، آج ہم ملک ہندوستان کا اسٹیٹ گجرات اور اس کے شہر احمد آباد میں جس شاہی مزار پر حاضر ہیں آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا نام مبارک حضرت جلال الدین ایرانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ہے. آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ملک ایران سے ملک ہندوستان میں تشریف لائے. یہ مزار مبارک احمد آباد میں چاتوڑا قبرستان علاقے میں واقع ہے. دیکھنا نکرام زیارت کیجئے اور آپ کو وصال کیے ہوئے قریباً 600 یا 650 سال سے بھی زائد عرصہ بیت چکا ہے. آپ کا عرس مبارک جمادی الاولی کی 26-27 تاریخ کو منایا جاتا ہے. دیکھنا نکرام زیارت کیجئے اور ہماری ساری ٹیم وائس ٹون 786 کے لیے دعا کیجئے. میں عابد حسین قدیری احمد آباد گجرات انڈیا سے. اللہ حافظ.